میں گزارش کر رہا ہوں جناب عماد جرولی صاحب کی خدمت میں کہ وہ طاہر بھائی کے دو تین قطعات یہاں آپ کی سماعتوں کے حوالے کر دیں تاکہ وہ بھی اس ثواب میں شریک ہو جائے. رتبہائے خاص جتنے تھے پیمبر لے گئے, رتبہائے خاص جتنے تھے پیمبر لے گئے, اور علی و فاطمہ شبیر و شبر لے گئے, اور مرتبے طاہر بچے تھے دو ہی انسان کے لیے, ایک فضا لے گئیں اور ایک قمبر لے گئے, ایک فضا لے گئیں اور ایک قمبر لے گئے. اور لوح سادہ پبا الفاظ جلی لکھا ہے, لوح سادہ پبا الفاظ جلی لکھا ہے, خادم خاص ولی ابن ولی لکھا ہے. اور رات کو خواب میں دیکھا کہ محل پر میرے, حاضر من فضل حسین ابن علی لکھا ہے, حاضر من فضل حسین ابن علی لکھا ہے. یہ اقتدار یہ قدرت کسی کو کیا حاصل, یہ اقتدار یہ قدرت کسی کو کیا حاصل, یہ معجزے ہیں فقط فاطمہ کے جانی کے. اور حیات پانی پہ ہر شے کی منحصر, لیکن حیات دین کو بخشی بغیر پانی کے.